बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन मोहतरम, SK अशफाक नूरानी चैनल में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। तो नाज़रीन मोहतरम, आज का मौजू बहुत ही ख़ास और बहुत ही ज़बरदस्त मौजू है कि एक भाई ने इस पर सवाल किया था कि अगर मेरे घर में या मेरे जिस्म में जादू जिन्नात हों तो मैं किस तरह उसको चेक कर सकता हूँ, किस तरह मुझे पता चलेगा कि मेरे घर या मुझ पर जिन्नात के असरात हैं। तो आइए, हमारे साथ अल्लामा मोहम्मद इशफाक चिश्ती साहब मौजूद हैं, तो जानते हैं इनसे कि वो कौन सा तरीका है कि जिस तरीके से हम ये चेक कर सकते हैं, वो भी ख़ुद किसी भी आमल से पूछे बगैर या उससे रब्ता किए बगैर कि हमारे ऊपर या हमारे घर पर जिन्नात जादू के असरात हैं या नहीं। जी अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लामा साहब कैसे हैं? माशाल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह। भाई उस्मान साहब आप सुनाएं। जी अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। अल्लामा साहब, हमारे भाई का जो सवाल है वो ये है कि जादू और जिन्नात हम ख़ुद कैसे मालूम कर सकते हैं कि हमारे घर पर या हमारे ऊपर जो जिन्नात के असरात हैं उनकी क्या कोई निशानियां होती हैं, कोई वो ज़ाहिर हो जाएं कि ये निशानी है कि मेरे ऊपर जादू या जिन्नात के असरात हैं, या मेरे घर पर कोई निशानियां जो हैं वो बताएं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले तो भाई उस्मान साहब, आपकी विसादत से नाजरीन को रमज़ानुल मुबारक बहुत बहुत मुबारक हो। खैर मुबारक। और दिली दुआ है अल्लाह सुब्हानहू व तआला रमज़ानुल मुबारक की बरकतें और रहमतों से पूरी उम्मत मुस्लिमा को मालामाल फरमाए। आमीन। जिसका एक एक लम्हा रहमतें और बरकतों से भरा हुआ है। अल्लाह हमें ज़्यादा से ज़्यादा इस मुक़द्दस मुबारक महीने की रहमतें और बरकतें समेटने वाला बनाए। आमीन। अल्लाह सब की मुश्किलात को आसान फरमाए। आमीन। अब रहा सवाल आपका कि हमें कैसे मालूम होगा कि हमारे ऊपर जादू के असरात हैं या जिन्नात हमारे घर के अंदर बसेरा कर चुके हैं, हम मालूम कैसे कर सकते हैं? जी, इसमें कई निशानियां होती हैं। मिसाल के तौर पर जिस बंदे के ऊपर चीज़ें मौजूद हैं और जादू के असरात हैं या जादू इस कदर पुराना होते हुए अब साया कर चुका है जी, तो उसकी हरकतों से पता चल जाता है, उसके उठने और उसके बैठने, उसके खाने, उसके पीने से मालूम हो जाता है कि इसके ऊपर ये इंसान जैसी हरकत नज़र नहीं आ रही। जी, इनकी अजीब व गरीब हरकत हैं जिससे मालूम वाज़े तौर पर हो जाता है कि इसके ऊपर या तो जादू के असरात हैं या इसके ऊपर साया है। मिसाल के तौर पर जिसके ऊपर जादू के असरात या साया होता है, अगर वो जवान है, मर्द है या औरत है, संजीदा मिजाज है, लेकिन उसकी हरकत यूँ होंगी जैसे एक अजीब व गरीब हरकतें बच्चे करते हैं, बिल्कुल छोटी उम्र के अंदर बच्चे करते हैं। ज़िद करना और बात बात पे गुस्सा करना, बात बात पे लड़ना, बात बात पे झगड़ना। अगर खाने पीने का मामला आए तो बाज़ुकात इतना खा पी जाना कि पानी इतना एक पी जाना कि छोटा पेशाब का ना आना, ये मालूमात होती हैं। और उसके अलावा हर वक्त उनके दिलो दिमाग के ऊपर बोझ रहना, बेचैनी महसूस करना, घर के अंदर ऐसे एक जगह पे पड़ा रहना जैसे इसके अंदर कोई जान तक नहीं है। तो इससे मालूम हो जाता है कि आखिर इसके ऊपर ये मामला है। जी। तो अल्लामा साहब, दूसरा सवाल ये है कि क्या हम पर और हमारे घर पर जिन्नात के असरात हैं, चेक करने का और मालूम करने का तरीका और अमल बताइए। देखें, इससे पहले भाई उस्मान साहब काफ़ी वीडियो मेरी मौजूद हैं, लेकिन इसमें बिल्कुल आसान तरीका सूरत तारिक से मैं आपको बताऊंगा। जी, बिल्कुल इजी है, जो आप ख़ुद किसी के पास आपको जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप ख़ुद मालूम घर में बैठ के कोई भी फ़र्द करना चाहेगा, बड़ा हो, छोटा हो, मर्द हो, औरत हो, वो इसकी तशख़ीस कर सकता है कि आया मेरी चार दीवारी के अंदर मामला है या किसी मेरे घर के फ़र्द के ऊपर ये मामला चल रहा है, तो ये जादू के असरात हैं या साया है। तो उसका बेहतरीन हल ये है कि सबसे पहली चीज़ ये है, मैं अक्सर अपने नाज़रीन को आपकी विसादत से बार बार इस बात की वजाहत करता हूँ और बार बार गुजारिश करता हूँ कि कम अज़ कम अपने अंदर इतनी एक क़ुव्वत पैदा करें कि ताकि आप अपने पाँव के ऊपर खड़े होने के काबिल हो जाएं, कि यानी कि आप अपनी ज़िम्मेदारियाँ ख़ुद निभाने के काबिल हो जाएं, आप अपनी ख़ुद ज़िम्मेदारियाँ ख़ुद निभाएं।
مثال کے طور پر ایک گھر کا کفیل ہوتا ہے، وہ صبح سے لے کر شام تک محنت اور مشقت کرتا ہے، وہ پیسہ کماتا ہے، روزی کماتا ہے۔ وہ اتنی مشقت اور محنت کرنے کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اوپر بوجھ ہے، اس کے اوپر پورے گھر کی ذمہ داری ہے۔ جب اس گھر کی ذمہ داری کی وجہ سے وہ رات کو بھی کبھی کبھار محنت کرتا ہے لیکن دن کو بھی محنت کرتا ہے، اس کو معلوم ہے کہ میں اگر ذمہ داری نہیں نبھاؤں گا اور میں محنت نہیں کروں گا تو گھر کا کفیل ہوں اور گھر کے معاملات کیسے چلیں گے؟ اسی طرح ان چیزوں کے اوپر ایسا پرفتن دور ہے اور حسد اور بغض اور عداوت کا دور ہے، اس میں آپ یہ بھی نہیں پہچان پائیں گے کہ میرا دشمن سامنے بیٹھنے والا ہے یا قریب بیٹھنے والا ہے یا دائیں بیٹھنے والا ہے یا بائیں بیٹھنے والا ہے یا میرے پیچھے کھڑا ہونے والا ہے، کہ ایسا پرفتن دور ہے۔ اس لیے اپنے پاؤں کے اوپر خود کھڑے ہوں۔ اس کا معاملہ صرف اور صرف یہ ہونا چاہیے کہ آپ صبح اور شام اللہ کے ذکر سے اپنی زبانوں کو تر کریں، اپنے دل و دماغ کو تازہ کریں اور نمازوں کی پابندی کریں، قرآن مجید کی تلاوت کریں، اور قرآن مجید کی جہاں تلاوت ہوتی ہے شیاطین وہاں سے بھاگ جاتی ہیں، جہاں ذکر اذکار ہوتا ہے وہاں اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے۔ یہ چیزیں اپنے اندر پیدا کریں تو تقریباً آپ ان چیزوں سے محفوظ رہیں گے۔ اب رہا بات کہ اس کا علاج کیا ہے، معلوم کرنے کا طریقہ کیا ہے کہ آپ کیسے کر سکیں گے؟ ہاں، اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ اگر آپ کے گھر کے اندر ہیں سورۃ الطارق، آپ نے اس کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ پڑھ کر جس مریض کے اندر آپ کو یہ حرکات نظر آ رہی ہیں اس کو پلائیں۔ پانی پلائیں گے تو وہ پانی کڑوا ہوگا، زہر کی طرح کڑوا ہو جائے گا۔ اگر کڑوا ہے تو معلوم کر لیں اس کے اندر جادو کے اثرات سایہ موجود ہے۔ اگر آپ تو یہ مریض کو چیک کرنے کا، اب آپ نے گھر کو چیک کرنا ہے تو وہ کیسے کریں گے؟ چار دیواری کو، کیونکہ چار دیواری پانی تو نہیں پی گی۔ ہاں، اگر آپ اسی پانی کو اسی ترتیب کے ساتھ پڑھنے کے بعد آپ اپنے گھر کے مسلسل ایک بار عمل کریں، صبح کے ٹائم کرنے کے بعد صبح دوپہر شام 3 ٹائم اپنے گھر کے 4 کونوں کے اندر چھٹے لگائیں۔ جب آپ چھٹے لگائیں گے، اگر آپ کے گھر کے اندر شیاطین سرکش جنات موجود ہیں جو طرح طرح کی مشکلات کے اندر اور پریشانی کے اندر آپ کو مبتلا کرتے تھے، وہ معلوم کرنے کیسے ہوگا؟ آپ جیسے چھٹے لگائیں گے آپ کو عجیب و غریب سمیل آنا شروع ہو جائے گی، جلنے کی، جیسے آگ جلاتے ہیں اس کی جلنے کے دھوئیں کی سمیل آتی ہے، ایسے سمیل آئے گی۔ اگر گھر کے اندر موجود ہیں تو آپ کو سمیل آ جائے تو معلوم کر لینا کہ ہمارے گھر کے اندر جنات ہیں۔ اگر سمیل نہیں آتی تو سمجھ لینا کہ میری 4 دیواری کے اندر جنات وغیرہ نہیں ہیں۔ جی، تو علامہ صاحب آگے سوال یہ ہے کہ ہم کیسے جادو اور جنات، مثلا کہ ہمیں پتہ تو چل گیا کہ ہمارے گھر میں جادو یا جنات کے اثرات ہیں یا ہمارے اوپر یا ہمارے کسی عزیز پر، تو ہم کیسے جادو اور جنات سے خود کو اور اپنے گھر کو یا اپنے عزیز کو محفوظ رکھ سکتے ہیں؟ جی بالکل، بڑا خوبصورت سوال ہے۔ اس کے 2 طریقے بھائی عثمان صاحب میں بتاؤں گا ناظرین کو، بالکل آسان ہے۔ جی، سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آپ کو رات کو سونے سے پہلے اول آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں، اور 3 مرتبہ، پہلے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں، پھر 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں، پھر آخر میں پھر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں۔ پڑھنے کے بعد آپ چاروں طرف اپنے گھر کے چاروں طرف پھونک مار لیں۔ جہاں سے آپ نے پھونک شروع کی وہاں آ کر ختم ہو، یہ آپ کا پورا گھر جو ہے حصار کے اندر آ جائے گا۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم۔ یہ دعا ہے ہر شر سے بچنے کے لیے۔ اب آپ نے اس کو 41 بار اول آخر درود پاک کے ساتھ حسب توفیق درود پاک کے ساتھ پڑھ کر پانی کے اوپر دم کر کے صرف اور صرف 7 دن تک 2 ٹائم دن میں، صبح کے ٹائم اور شام کے ٹائم پڑھ کے پانی کے اوپر دم کر کے سب گھر والوں کو پلا دیں۔ انشاءاللہ 11 دنوں کے اندر مکمل طور پر خاتمہ ہو جائے گا۔ اور اس کو آپ نے آگے سے محفوظ رکھنے کے لیے کہ دوبارہ سے میرے اوپر یہ حملہ نہ ہو، معاملہ تو ختم ہو چکا ہے، دوبارہ سیفٹی کے لیے آپ یہی دعا بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم 3 بار صبح کے ٹائم اور 3 بار شام کے ٹائم پڑھ کے آپ اپنے جسم کے اوپر پھونک لیا کریں۔ اس کو کہتے ہیں سیفٹی، تحفظ، حصار۔ اللہ کے فضل و کرم سے دوبارہ سے ایسا حملہ آپ کے اوپر یا آپ کی فیملی کے اوپر نہیں ہوگا۔ جی،
تو ناظرین محترم ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور احسن طریقے سے علامہ صاحب نے بتایا کہ ہم کس طرح معلوم کر سکتے ہیں کہ ہم پر اور یا ہمارے کسی عزیز پر یا کہ ہمارے گھر پر کوئی جادو جنات کے اثرات ہیں، اور اس سے ہم محفوظ کس طرح رہ سکتے ہیں وہ بھی طریقہ بتایا۔ اب کسی بھی عمل یا کسی عمل کے پاس نہ جانے کی ضرورت ہے، نہ آپ کو رابطہ کرنے کی ضرورت ہے، آپ کے بس صرف اور صرف اس چیز کی ضرورت ہے کہ آپ کا یقین پختہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی کلام پر اور اللہ تعالیٰ پر کہ اس میں طاقت ہے اللہ تعالیٰ کی کلام میں، اور ہمارا رب جو چاہتا ہے وہ کر سکتا ہے۔ اگر آپ کا یقین اس پر پختہ ہوا تو انشاءاللہ بفضل خدا اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ کو اس چیز سے شفا ملے گی۔ اگر آپ پر جادو جنات کے اثرات ہوئے تو وہ ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ تو ہمیں نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے، پھر ایک نئے موضوع کے ساتھ اور اچھے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔